حضرت ابراہیم علیہ السلام بیٹے کو لے کے چل پڑے ساتھ خدام بھی ہیں سواریاں بھی ان سب کو جس پہاڑی پر روک دیا اس پہاڑی کا نام ہے صفا اب صفا مروہ کی سگنیفیکینس بھی واضح کرتا چلا ایک پہاڑی آئی جس پہاڑی پر ہر شے کو روک دیا کہا تم سب یہاں رک جاؤ اب یہاں سے فقط میں اور میرا بیٹا آگے جائیں گے تنہا بیٹے کو لے کے چل پڑے جب ہر کوئی رک گیا اس پہاڑی جس پہاڑی پر ساروں کو روک دیا اور اسماعیل کو تنہا لے کے بڑھ گئے اس پہاڑی کا نام صفا پھر اگلی پہاڑی پر پہنچے جہاں بیٹے کو جا کر لٹا دیا کرنے کے لیے اس پہاڑی کا نام مربا جس پہاڑی سے اسماعیل علیہ السلام تنہا ہو گئے وہ صفا ہوئی جس پر جا کر ذبح کے لیے لٹائے گئے وہ مربا ہوئی ان دو پہاڑیوں کی نسبت جو اس قربانی سے قائم ہوئی تو اللہ نے فرمایا ان تو پہاڑ نظر آتے اور بھی ہزاروں لاکھوں پہاڑ ہے دنیا میں لیکن ان دو پہاڑوں کو میرے کی قربانی سے رشوت ہو گئی ہے سو سنو اب یہ صفا بھی اللہ کی نشانی ہو گیا مروہ بھی اللہ کی نشانی ہو گیا اور پہاڑوں پر جاؤ ہرگز عبادت نہیں ہے اور صفا پر فقط چڑھ جاؤ یہ بھی عبادت ہے مروہ پہ فقط چڑھ جاؤ یہ بھی عبادت ہے اور پہاڑوں پہ چڑھو اترو سو بار دوڑتے پھرو ہرگز عبادت نہیں لیکن حاجرہ ہاجرہ عالم استراب میں دوڑتی رہی پانی کی تلاش میں ان دو پہاڑوں میں دوڑ پڑو تو تمہارا دوڑنا بھی عبادت ہے یعنی آپ خود سوچئے کہ دوڑنے کا کوئی تعلق عبادت سے ہے پہاڑوں پر چڑھنا اترنا اس کا کوئی تعلق عبادت سے ہے لیکن یہاں پہاڑوں پر چڑھ رہے ہیں اتر رہے ہیں یہ بھی عبادت سے اور پہاڑوں کے درمیان دو ستونوں کے درمیان جو گہری جگہ وہاں دوڑ رہے ہیں تو اللہ کو تمہارا دوڑنا بھی عبادت ہو گیا پہاڑوں پر چڑھنا اترنا بھی عبادت ہو گیا یہ کیا ہے یہ فقط یہ کہ اس پیغمبر کی ادا سے ان کی نسبتیں قائم ہو گئیں اللہ پاک کو ان نسبتوں کو بھی عبادت کا درجہ ہے